कैसे नाम पर बातें को काम
ये सारी दुनिया का धन्यवाद है जिन्होंने
ختم نبوت میں موضوع تھے تقریر فرمائی. اب سارے اللہ توجہ سے سن رہے ہیں. ختم نبوت ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں تمام مسلمان آنے اسلام خود پہ کہیں کہ حضور علیہ السلام اسلام کے بعد قیامت تک کوئی نبی آ سکتا ہی نہیں. جو بھی دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا بھی ایمان ہوگا. عالم کی حقیقت کی طرح کیا چاہے ولایت کریں. یہ مرزا غلام محمد قادیانی کو جہنم میں پہنچایا. میرے آنکھوں کی دیکھوں کی بات ہے. ہر ایک ضلع میں مفتی غلام رسول صاحب قربانی کا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وہ اس وقت پڑھاتے تھے تو آئے قادیانی آیا. ہم نے اس سے پوچھا پوری طرح کیسے آ گیا. وہ کہتے ہیں کہ میں دیکھ کر آیا ہوں کہ وہ کیسا دربار ہے, وہ کیسی عظیم ہستی ہے جس کی ایک زبان مبارک تھے بات نمبر کے ساتھ ہی رات کو ہمارے بہت بڑے لیڈر اور جس کو ہم اپنا نبی مانتے ہیں غلام محمد قادیانی اس کی موت کا کیا ہو گئی. وہ کہتے ہیں کہ میں دیکھنے کے لیے آیا ہوں کہ دنیا میں وہ بہت عظیم علمی اور روحانی شخصیت ہے جن کی زبان مبارک سے نہیں ہوئی بات اللہ تعالیٰ نے بولے. اللہ کے نام کی اب آپ کے سامنے سید عباس حسین شاہ صاحب نمازی تشریف لاتے ہیں اور عبد الکیم آپ کے نام پر پیش کرتے ہیں. درود پاک کو کے ساتھ قومی اذان صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا
ਵਾਲੇ ਜਿੱਦਣ ਵਾਲੇ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਜ਼ਰ ਮੇਰੀ, ਕੰਬਲੀ ਵਾਲੇ ਜਿੱਦਣ ਵਾਲੇ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਜ਼ਰ ਮੇਰੀ, ਉਸ ਡਰ ਦੀ ਗਡਾਈ ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਗੁਜ਼ਰ ਮੇਰੀ। ਅਬ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੋਹਤਰਮੀ ਮੁਕਰਮੀ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਕਰਮ ਉਨਕੀ ਖਿਦਮਤ ਮੇ ਦਰਵਾਜ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲਾਤ ਦਾ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਵਾਉਣ।
عظیم ہستی عظیم شخصیت کے زیر نگرانی ان کا تفیر ہے
حضور قبلہ عالم پیغمبر محمد صاحب عزت ستا نجم الملت شہزادہ والا شان الحاج حافظ قاری پیر سید مظفر حسین شہزاد جوادی دامت برکات منتسیہ جلوہ فرما ہے جن کی ہم سب احباب زیارت کر رہے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ملتم سن تشریف لاتے ہیں جناب محترم مقام محمد شفیق جماعتی صاحب تشریف لائے اور پھر حضرت مصطفیٰ سے ہمارے دلوں کو مرکب فرمائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرت علامہ مولانا محمد قاسم علوی صاحب جلوہ فرما ہے میں علامہ صاحب سے کروں گا کہ آپ ہی اپنی نشستوں میں تشریف لے آئے جناب حضرت علامہ مولانا محمد قاسم علوی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ شامل ہے جناب محترم مقام صاحب سے تشریف لائے ہیں انہیں شامل کرتا ہوں منتخب کے لیے ازبل
شہزاد ہوں، خوشی کرتے ہیں تو میں نے شہزاد جناب صاحبزادہ حسان احمد جماعتی اور جناب صاحبزادہ محمد احمد جماعتی من قبل کا نظرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ خون خیر الرسول سے ہے جن کا زمین، خون خیر الرسول سے ہے جن کا زمین، ان کی بے اللہ ستی من پیدا کو سلا نعرہ ستی جناب پیر طریقت سید
محمد تنظر حیات محمد سید محمد تنظر حیات سجادہ بشیل آسان آلیہ جبان رفید جماعتی کی سیادتوں سے جلو فرما ہے میں تمام پیران غزام کی آمد پر امیر ملت کا مرحبت کی آمد پر انہیں دل کہتا گیا ہے میں خوش آمد کہتا ہوں سامنے نگرانی قدر ہماری خوش بختی ہے کہ حضور کی آج جلو فرما ہے خانواد ننکوٹ کے شہزادے جلو فرما ہے اور ان کی ہم زیارت کر رہے ہیں ہماری سہان خوش بختی ہے کہ حضور کی آج جلو فرما ہے میرے کریم آقا کا فرمان ہے کہ میری اہل بیت سے اہل بیت سے ایک دن محبت کرنا ایک سال کی عبادت سے بہتر ہے ہر بھائی کہہ رہے سبحان اللہ اہل بیت کے بلانے سے ہر بھائی کہہ رہے سبحان اللہ دعا یا دعا نہیں ہے
رحمت للعالمین
محمد مصطفیٰ خاتم النبیین، سلسلہ نبوت حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوتا ہے اور فخر آدم ولی آدم جناب محمد مصطفیٰ پر ختم ہو جاتا ہے. سب صدیق اکبر خلیفہ اکبر جناب ابوبکر جہاد کرتے ہیں اسی طرح جس طرح منکرین اسلام، جس طرح فتنہ ارتداد، جس طرح مانعین زکات، اسی طرح ختم نبوت کے منکر اور نبوت کے مدعیوں کے خلاف آپ نے لشکر اسلام بھیجا اور ان کا انسلاب کیا. جناب امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ، ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے ابو حنیفہ میری بات سنو، میں آخری نبی کے بعد ان کے ذہن سایہ نبوت کے بارے میں دلائل جانا چاہتا ہوں. آپ فلسفی ہیں، منطقی ہے، دلائل سے بات کرتے ہیں، دلائل سے بات سنتے ہیں، میرے دلائل ختم نبوت کے خلاف سنو. امام اعظم نعمان بن ثابت فرماتے ہیں کہ ختم نبوت کے خلاف دلائل سننا بھی عقیدہ ہے ختم نبوت کے خلاف. سامعین، یہ سرزمین ہے جس میں حضرت دادا کند مشیری اجمیری، جس میں حضرت امیر کبیر شاہ ہمدان سید الحمدانی اور جس میں معین الدین چشتی اجمیری رحمہ اللہ تعالی علیہم نے اللہ کے دین کی افزائش کی، چشمہ فلک نے عجیب نظارہ دیکھا کہ انگریز 4000 میل دور سے جہاں پہ قبضہ کر کے بیٹھا، اسے پوری طرح احساس ہوا کہ اس قبضے کو قائم نہیں رکھا جا سکتا جب تک کہ مسلمانوں نے ہند سے حب مصطفیٰ رہا. خود مرزا غلام احمد قادیانی لکھتا ہے کہ میں انگریز کا خود داشت کا پودا ہوں. یہی ایک سچی بات ہے جو اس نے لکھی. باقی اس نے کہا کہ میں نے اتنا کچھ انگریز سرکار کے حق میں لکھا ہے کہ پتروں کے پتر اور الفاظوں کی الماریاں بھر جائیں، کیونکہ انگریز کا خیال یہ تھا کہ مسلمانوں کے دل سے حب رسول، ختم نبوت کا عقیدہ اور جہاد کا نظریہ ختم کیا جائے تو بڑے صغیر ہند میں انگریز کی حکومت مستحکم ہو سکتی. اس پر انہوں نے رپورٹ اٹھائے اور ان کے نتائج کے رپورٹ کے روشنی میں ایک شخص کو انہوں نے نبوت کا دعویٰ کرنے کے لیے آمادہ کیا، غلام احمد قادیانی جو محرر تھا ضلع سیالکوٹ کی کچہری. جب یہ فتنہ پڑا اس زمانے میں حضرت علامہ اقبال بھی تھے، حضرت میں پیر میرے علی شاہ بھی تھے اور امیر ملت بھی کسی کی جماعت علی بھی تھے. حضرت امیر ملت نے اس فتنے کا انسداد کیا اور استحصال کیا. ویسے تو میرے والد حضرت مولانا محمد اعظم جماعتی نقشبندی جن نے حضرت امیر ملت کے دست حضرت پر بیعت کی فرمایا کرتے تھے کہ اعلی حضرت امیر ملت نے 100 سال سے زائد عمر اسلام کی حکمت کی ہے. اتنی تو کسی نے عمر داری نہیں ہے جتنی سرکار نے دین اسلام کی خدمت کی.
یعنی پاخانے میں گیا رسوا ہوا اور اعلی حضرت کا امیر امرتن ہاری میں تھے تو یہ تارا سنا اگر مرتا ہوتا خدا کا نبی تو چٹی میں گر کر نہ بستا کبھی اعلی حضرت امیر ملت نے درائر کے ساتھ آپ کے انار کے ساتھ اس فتنے کا استحصار کیا اور مجھے یہ فخر حاصل ہے کہ میری وابستگی آستانہ عالیہ بھی پر سلطہ شریف سے ہے سب سے پہلے قارون صاحب اسمبلی آزاد جموں و کشمیر میں قادیانیوں کو غیر مسلم عقیدے قرار داد منظور کی جس کی ابتدا حضرت علامہ نے کی تھی اس فتنے کے انسداد یہ ہے کہ ان کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا جائے آزاد کشمیر اسمبلی میں یہ اعزاز بھی مجھے حاصل ہوا اور مجھے سارا فیضان میرے باپ اور میرے باپ کو اس آستانے عالیہ علی پور سجدہ کے رب العزت سے حاصل تھا واپس بتانے علی پور سجدہ آپ کا فرض ہے کہ عقیدہ ختم نبوت عقیدہ حب رسول اور ہاں یاد آیا کہ میرا تعلق سرد امیر ریاست جموں و کشمیر سے ہے اور وہ حدود ہندوستان کے پنجہ استقدام میں ہے قائدہ کشمیر چودھری غلام عباس خاں جو کشمیریوں کے رہنما تھے وہ اعلی حضرت امیر ملت سے وابستہ تھے اور اعلی حضرت امیر ملت کشمیریوں کی مدد کے لیے علامہ اقبال اور اعلی حضرت ایسی ہستی ہیں جو پہنچا کرتے تھے اور کشمیری محسوس کرتے تھے کہ اعلی حضرت امیر ملت کی دماغ کا نشان اور علامہ اقبال کا درد شفقت کشمیریوں پہ ہے ہمیں کوئی گھٹنا نہیں آپ کشمیری ہندوستان کی غلامی سے آزادی چاہتے ہیں ان کی تحریک آزادی اسلام کے لیے ہے ان کی تحریک آزادی پاکستان کے ستیہار کے لیے ہے اے واپس دلانے علی پور سجدہ اے ستانہ نشان پلانے علی پور سجدہ جس طرح آپ پاکستان میں اور بھی انہیں پاکستان اسلام کی خدمت کر رہے ہیں طریق و شریعت کی خدمت کر رہے ہیں کشمیر بھی آپ کی توجہ چاہتا ہے آپ کا اعزاز امیر ملت سراج الملت اور حضرت پیر سید اختر حسین شاہ صاحب تک کشمیریوں کے امداد کے لیے ہم اتنے کوش رہتے تھے آج ہم استدعا کرتے ہیں کہ تحریک آزادی کشمیر کے لیے علاقہ استدعا کے لیے چونکہ اعلی حضرت پاکستان کے قائد اعظم بانی کے سرپرست روحانی اس کا تقاضا ہے کہ کشمیر کی آزادی کے لیے کشمیر کی حمایت کی جائے عقیدہ ختم نبوت کی پاسبانی کی جائے اور پاکستان میں نفاذ اسلام نظام مستعار شریعت محمدی کے لیے رام بات کرنے کے لیے اپنا وہ حق جو آپ کے آواز ادا کرتے رہے ہیں اس کی پاسبانی کی جائے بلاد الدار والا الحمد للہ سامعین محترم کی آپ سامنے یہ عظیم مذہبی سکادر جناب خدمات حضرت علامہ مولانا محمد شفیع جوش دامت کا خصوصیہ گفتگو کی ساتھ حاصل کر رہے تھے ہماری خوشبختی ہے کہ آج کے سنرانی پروگرام کے اندر انتہائی معتبر محترم شخصیت ولی کامل پیر طریقت صحابہ عزت ناک تحقیق محبت سفیر اشیاء رسول جناب حضور ابن صاحبہ پیر سید منظر حسین شفق جمادی دارالعلوم قادری قدسیہ آستانہ عالیہ پیر سید شریف جناب پہنچتے ہیں اور ان کے ساتھ صاحبہ والا شان پیر طریقت پیر سید اشتیاق حسین شفق جمادی دارالعلوم قادری قدسیہ آستانہ عالیہ پیر سید شریف جناب پہنچتے ہیں اور انتہائی عزت و تکریم کے لائق وفاق القرآن انٹرنیشنل علماء کونسل کے چیئرمین جناب حضرت علامہ پروفیسر صاحبزادہ محمد حسین آزاد صاحب دارالعلوم قدسیہ جناب پہنچے ہوئے ہیں میں تمام احباب کی آمد پر تمام مشاہدہ نے مصطفیٰ کی طرف سے انہیں شامل کرتا ہوں ہدیہ اعلان کے لیے دعوت اعلان تشریف لاتے ہیں رسول سے تشریف لائے جناب محترم فیض رسول حیدری صاحب تشریف لاتے ہیں اور خاص طور پہ حکم کی بیانم محترم مقام پیر سید صاحب حسین شاہ سے بڑے محبت سے سنتے ہیں اور خاص طور پہ وہ شعر کہ میں تھا کیا مجھے کیا بنا دیا تشریف لاتے ہیں جناب فیض رسول حیدری نعرہ تکبیر Thank you.
سب اہل پاکستان پر قرض ہے، اپنے محسنوں کو یاد رکھیں، جو قومیں اپنے محسنوں کو بھول جاتی ہیں ان کا صفائے ہستی سے نام مٹ جاتا ہے، اور یہ ایک حقیقت ہے اور ناقابل تردید حقیقت ہے کہ قیام پاکستان میں اگر علماء اور مشائخ اور مشائخ میں بالخصوص اگر امیر ملت کا نام نکال دیا جائے تو نہ پاکستان کی تحریک کا نام نظر آتا ہے نہ پاکستان کا وجود نظر آتا ہے۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ کل تک قائد اعظم کو کافر اعظم کہنے والے، کل تک پاکستان کی بے کے مخالف، کل تک پاکستان کے وجود کے منکر، کل تک پاکستان کو کسی بھی حوالے سے تسلیم نہ کرنے والے آج وہی پاکستان کے ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہیں۔ اس میں بالآخر ہمارا بھی تو قصور ہے، پاکستان کو بنایا ہمارے مشائخ نے، پاکستان کو بنایا ہمارے علماء نے، اور ہمارے ہی مشائخ میں امیر ملت کا وہ سنہری کردار جسے تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی، بالآخر جسے ہمیں یاد رکھنا چاہیے تھا، مشائخ کے آستانوں سے وابستہ لوگوں کو رکھنا چاہیے تھا، اور مشائخ کے آستانوں پر ان کے جانشینوں کو اپنے مشائخ کے کردار کو سنہری حروف سے آگے بڑھانا تھا، وہ کردار نکل کر خان کاموں سے ادا کر رسم شبیری جو امیر ملت اور مشائخ نے ادا کیا تھا ہم اسے بھول گئے۔ ہم شکر گزار ہیں اس تاریخی موقع پر قبلہ منور پیر صاحب کے کہ جو کام بڑی بڑی جماعتیں نہیں کر پائی منور پیر صاحب کم از کم ہمارے زمینوں پر جھنجھوڑ تو دیتے ہیں، ہمیں احساس تو دلاتے ہیں کہ میرا تو یورپ میں ہوں لیکن مجھ پر قرض ہے کہ میں پاکستان بنانے والے اس کو سے پوری یاد کروں۔ سال کے بعد آئے سامع محترم، اب میں ڈاکٹر ریحان منتشی کرتے ہیں ایک انتہائی پیاری شخصیت، مذہبی اسکالر شخصیت، پاکستان مشاہد روشن کے سیکرٹری مشرو شاہ با سچ مشرو شاہ متحدہ منصوبے مشاہد کونسل چیئرمین محمود قرآن کونسل جناب استقبال حضرت علامہ پروفیسر پیر محمد اکرم چشتی صاحب کو شکایتیں ہیں اور اپنے نورانی بیان سے ہمارے دلوں کو محبت فرمائیں گے۔ جناب محترم پروفیسر علامہ پیر محمد اکرم چشتی صاحب استقبال کیجیے نعرہ تکبیر۔ شریعت حضرت پیر
منور حسین شاہ صاحب جماعت کی دامت پر خاص مرادیہ اور درگاہ امیر ملت کے چمکتے دھمکتے ستاروں اور مریدان طالبانوں درگاہ امیر ملت السلام علیکم سامعین محترم آج صلاة و سلام على سید الانبیاء والمرسلین قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فذکر انما انت مذکر صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما دنیا بعد آواز بلند کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ نہایت قابل صد احترام شہزادہ غوث ورا آل نبی اولاد علی محور الملت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت پیر منور حسین شاہ صاحب جماعت کی دامت پر خاص مرادیہ اور درگاہ امیر ملت کے چمکتے دھمکتے ستاروں اور مریدان طالبانوں درگاہ امیر ملت السلام علیکم سامعین محترم آج ہمیں جس شخصیت پر گفتگو کرنی ہے آج ہم جس کی یاد میں بیٹھے ہیں آج جس ہستی کا ذکر خیر ہو رہا ہے وہ ہستی یقیناً باکمال ہستی اس مقام مرتبہ درجے کی ہستی ہے کہ ان کے تذکرے کے بغیر ہمارے ایمان کی نورانیت ہمارے ملک کے قیام کی اگر بات کی جائے تو یقیناً نامکمل ہوگی اگر ہم اس ملک پاکستان میں آج آزادی کے ساتھ اپنی عبادات کر رہے ہیں اگر آج ہم اس ملک پاکستان میں آزادی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں آج اگر اس ملک پاکستان میں ہم آزادی کے ساتھ تجارت کر رہے ہیں اس ملک پاکستان میں اگر آج ہم آزادی کے ساتھ اسلام پر عمل پیرا ہے آج اگر اس ملک پاکستان میں ہم آزادی کے ساتھ اپنی ثقافت پر عمل کر رہے ہیں آج اگر اس ملک پاکستان میں ہم امن کی نیت لے رہے ہیں تو آج ہمیں یہ اعتراض کرنا پڑے گا اس ملک پاکستان کے بالیان اور اس ملک پاکستان کے شہیدان اور اس ملک پاکستان کے مہاجرین جنہوں نے اس ملک پاکستان کے لیے دنیا کی سب سے بڑی ہجرت کی جنہوں نے اس ملک پاکستان کے لیے دنیا کی سب سے بڑی قربانی دی اور اس ملک پاکستان کے لیے جس شخص
سمجھتے ہیں اس ملک کو بنانے والے صرف سنی حضرات سے، تاجدار مدینہ کے وہ غلام جو یا رسول اللہ کہتے ہیں، تاجدار مدینہ کی داد طیبہ سے والہانہ جو عقیدت کرتے ہیں، انہوں نے سب سے پہلے 1925 سے اس کی بنیاد رکھی۔ مراد آباد کے جلسے کو دیکھیں، ارے بدایوں کے جلسے کو دیکھیں، ارے بنارس کی سنی کانفرنس کو دیکھیں، تو آپ کو یہ بات اثر میں شمس ہوگی۔ اس ملک کو بنانے والی اگر کوئی جماعت ہے، اس ملک کو اس شکل کے اندر پہنچانے والی اگر کوئی جماعت ہے، ارے دنیا کے خطے پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر اگر کوئی خطہ قائم ہوا تو وہ پاکستان ہے۔ ارے یہ پاکستان بنانے والی جماعت اہل سنت کی جماعت ہے۔ ارے سنیوں نے بنایا ہے، سنیوں نے قربانیاں دی ہے، ارے سنیوں نے ہجرت کی ہے، ارے سنیوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے، لیکن یہ بات نہیں بولنی چاہیے کہ ان سنیوں کی قیادت کرنے والی ذات حضرت امیر فکر کی رات تھی۔ آپ دیکھیے ہمارے مذہب کی اہل سنت البریلیہ کے اندر اگر کوئی نام ہے، جناب اعلی حضرت کا نام ہے، اور ان کے صاحبزادے جناب احمد جناب احمد رضا کو جب تمام سنیوں کا صدر منتخب کر لیا گیا، ارے امیر ملت کے ولیو ذرا یہ بات غور سے سنتا، جب آپ کو صدر منتخب کر لیا گیا، تمام علماء نے آپ پر اپنے اعتماد کا اظہار کیا، تو قربان جائے اور شہزادہ اعلی حضرت پر آپ نے اپنا ہار اتار کر اپنی صدارت کی کرسی کو چھوڑ کر حضرت امیر ملت کو عرض کیا، جناب اس قوم کی قیادت کرنا یہ آپ کی ذات کی بات ہے۔ یہ وہ امیر ملت کی ذات ہے جنہوں نے اہل سنت کی قیادت کی دے، کہ امیر ملت کی ذات ہے جنہوں نے قیام پاکستان کی قیادت کی ہے، اور اسی امیر ملت کا شہزادہ جناب مہر الملت حضرت پیر سید منور حسین شاہ جماعتی اور میدان عمل میں اتر آئے ہیں، خان کا ہوں سے ادا کر رسم شبیری۔ آج آپ دیکھیں گے اسی اسٹیج پر اسی شہزادہ امیر ملت کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے کراچی سے خیبر تک تمام درباروں کو سجانا نہیں، اس حال کے اندر آپ کے سامنے جمع ہوں گے اور آپ سے مخاطب ہوں گے، اور یہ کیس کی تاریخ ہے جناب حضرت منور حسین شاہ جماعتی کا بندہ ہے، اور میں ایک قرارداد اس حال میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ملک پاکستان کا نیا نصاب جو ترتیب دیا جا رہا ہے، اس میں ایف اے کے نصاب سے، ایف ایس سی کے نصاب سے مطالعہ پاکستان کی کتاب کو ختم کر دیا گیا ہے۔ امیر ملت کا یہ اجتماع اس بات کا مطالبہ کرتا ہے حکومت پاکستان سے کہ ہماری آنے والی نسلوں کو پاکستان کے علم سے آگاہ کیا جائے، تو تمام حضرات ہاتھ اٹھا کر اس قرارداد کو مضبوط کریں، مطالعہ پاکستان کے مضمون کو ایف اے ایف ایس سی کے نصاب کے اندر دوبارہ رائج کیا جائے۔ کیا آپ تائید کرتے ہیں؟ وما علینا محترمہ، آپ کے سامنے جناب پروفیسر علامہ پیر محمد اکرم چشتی صاحب گفتگو کر رہے تھے۔ اب میں عرض کر رہا ہوں، انتہائی مقبول شخصیت، انتہائی عظیم شخصیت، عظیم تحریک سے وابستہ، عالم اسلام کی عظیم تحریک منہاج القرآن کے، منہاج القرآن انٹرنیشنل کانفرنس کے چیئرمین جناب صاحبہ محمد حسین آزاد اللہ
اور بڑی سانسد گزار شلائے اور اپنے نورانی بیان سے ہمارے قبول کو تہارت ادا کروائے. جناب صاحب اس بات اور فیصل محمد حسین آزاد اکبری صاحب سرکار کی جناب رات میں مطالعہ کر رہا تھا تو میرے آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے.
कि जो मैंने देखा, जो मैंने सुना, जो मैंने पढ़ा, जो मैंने जाना, तो मुख्तसर अल्फाज में आपके सामने रखता हूँ। क्या शरीयत में आप किस तरह से तकवा रखते थे, अल्लाह पाक ने आपको क्या कमाल अता किया था, तो क्या जो बड़ा तकवा लहाज अता किया था, बचपन का आलम है अली को सैयदा शरीफ में, मतलब कितना आलम, वो पहले खुशकिस्मत बच्चे हैं, पहले खुशकिस्मत बच्चे कि जिन्होंने हिफ्ज़ से कुरान करने की सआदत हासिल की। न सिर्फ ये बल्कि बचपन के आलम में आपके उसके मर्तबा का आलम यह है, आपकी फकाहत का आलम यह है, आपकी अहमियत का आलम यह है कि बचपन का आलम है, और बचपन के आलम के अंदर आपसे वो करामात का सुदूर होता है जो बचपन में आम लोगों से इतने सुदूर नहीं हुआ करता। और आपका आलम यह था, इत्तिबाए शरीयत का आलम यह था कि बालिग होने से पहले ही आप पाबंदे सलात हो चुके थे और अमर बिन मारूफ और नहीं अन मुनकर का फैसला कर चुके थे। यही वजह है कि आप इस उम्र में रहने वाले नौ उम्र के आलम में ही सोम सलात के पाबंद हो जाते हैं। अल उलमा व रसूल अंबिया के तहत भी देखा जाए, मतलब मुस्लिम के तहत भी देखा जाए। बात नहीं बोल रहा हूँ, मैं आपके बात दोष गुजार करने वाला हूँ, और ये बड़ी अहम बात है कि हजूर आप मेरे मिलकर किबला आलम उनका आलम ये था, एक मरतबा जैसे कि उनके लिए अलीपुर से आप पैदल चला करते थे, दूर दराज का सफर इख्तियार करते थे, लेकिन इनके शरीयत हासिल करने के लिए अलीपुर सईदा से पैदल चलते लाहौर में शाम तक पहुंचा करते थे। बड़े बड़े शहीद उलमा फुकहा असातिज़े किराम तलब्बुस तय किया और इसमें महारत हासिल की, जिनमें शरीयत हासिल किया। उसके बाद आपका आलम यह था कि आपने हजरत असातिज़े किराम शुयूख उल हदीस उन सबसे खुसूसी तवज्जो के साथ नकली उलूम वो सारे हासिल किए, उस पर उबूर हासिल किया। बातरी उसके बाद सारे हवाले से आपने जब सारे के सारे उलूम हासिल कर लिए और ये सारा कुछ आपने हासिल करके फिर एक वाकया होता है, वो अजीम वाकया रोनमा होता है, और वो अजीम वाकया कि आपने सबर इख्तियार किए, जहाँ सारे उसूल का आपने सबर इख्तियार किया, जहाँ पर आपने यानी अलूम नजूमी हासिल करने के लिए उलूम सीखे, हर जगह पर गए, रफ्ता रफ्ता आप उस मुकाम पर फायज हो गए कि आप खुद कहते हैं एक मरतबा क्या हुआ, एक शख्स आपके बार क्या गया अमृतसर से, एक बटवारा उसने कहा कि आप मेरे साथ चलिए, एक मुझे शहीद से पहले आपको मुनाजरा करवाना है, वो बड़ा तंग आ रहा है। फरमाते हैं मैं उसके साथ चल पड़ा, जब उसके पास पहुंचे तो मुश्तहल ने सबसे पहले मेरे ऊपर सवाल किया, उन्होंने कहा आपने कितने उलूम हासिल किए, मैंने कहा मैंने 27 उलूम हासिल किए। वो हैरान होकर कहने लगा आप मुझे गिन कर बताए, तो आप खुद फरमाते हैं मैंने वो उलूम गिन कर बताए, तो जब मैंने उनको गिन कर बता दिए उसमें एक इल्म सिरात था, उन्होंने कहा कि ये पहली मरतबा मैंने सुना है, ये कौन सा इल्म है, इल्म सिरात। इस पर आपने फरमाया सुनो वो इल्म क्या है, वो तीन चीजें हैं, नजर अभी है, नजर अली है, नजर अमीर हो, ये तीन चीजें हैं। और आपने फरमाया नजर का सिला तब्दील हो जाए तो माना यकसर बदल जाता है, फिर फरमाया पीली की वजह से नजर के माना पर गौर किया जाए, अलही की वजह से नजर के माना सबकत करना नहीं जाता, और मिनहू की वजह से नजर के माना नाराज होना हो जाता है, जिसके माना बदल जाता है, जो इस सिला बदल जाए नजर का माना बदल जाता है, तो जिस तरह ये मानी बदलते चले जा रहे हैं, सिले की वजह से बदलते चले जा रहे हैं, ये एक पैसा है कि अल्लाह पाक ने मुझे इल्म अता किया है, पाकिस्तान को हासिल करके अल्लाह पाक ने अमीर-ए-मिल्लत बना दिया। कमाल है,
تعلیم کا دور تحریک میں ماجد قرآن کے مرکزی رہنما جناب پروفیسر علامہ محمود حسین آزاد الازہری صاحب گفتگو کی سعادت حاصل کر رہے تھے. سامعین محترم, ہمارے آپ کے اس نورانی پروگرام کے اندر جناب عزت باب چیئرمین تنظیم رضاکار حضرت بابا بخش حمیری اور امورے مذہبی اکمیٹی کے دارا دربار کے ممبر کنوینئر جناب شیخ محمد صادق شہزاد اب شیلائے ہیں, میں خوشاد کرتا ہوں. اب میں حضرات کے لیے گلاب کو شیلاتے ہیں جناب محترم قاری نعمت رشید دونوں سب شیلائے اور بن ہٹے اس کتاب سے ہمارے گروہ کو مرحب فرمائے. جناب قاری نعمت رشید چشتی نائب تقدیم کرتے ہیں
یا ارحم الراحمین اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ امیر جماعت امیر حقیقی جماعت الارشاد امیر حقیقی محدث مفسر مبلغ مجدد ہر اس علم میں بے نظیر حقیقی شریعت میں صدر صف اہل سنت طریقت میں روشن ضمیر حقیقی وہ جس کے رخ حق نما سے عیاں کی حجائے سراج منیر حقیقی وہ لخت دل حیدر و آل زہرا وہ سید وہ جید وہ دین حقیقی حضرات عزی وقار آج کی اس امیر ملت کانفرنس کی صدارت جگر گوشہ حضرت جوہر ملت عالمی مبلغ اسلام پیر طریقت رہبر شریعت پر متعلق گوشہ ولایت حضور محبوب ملت الحافظ القاری پیر سید منور حسین شاہ صاحب جماعتی دامت برکات العالیہ آپ فرما رہے ہیں آپ کے ساتھ گلستان حضرت امیر ملت کے لہلہاتے پھول میری مراد حضرت پیر سید ذاکر حسین شاہ صاحب پیر سید مظفر حسین شاہ صاحب پیر سید منظر حسین شاہ صاحب پیر سید اشتیاق حسین شاہ صاحب پیر سید ماجد حسین شاہ صاحب پیر سید صادق حسین شاہ صاحب آپ کے سامنے جگہ افروز ہے حضرات عظیم اقاب میں اپنی گفتگو کا آغاز ہندوستان کی اس سرزمین سے کرنا چاہتا ہوں اس خطہ بڑے صغیر پاک و ہند سے کرنا چاہتا ہوں یہ خطہ وہ خطہ تھا کہ جس کے اندر اسلام کہ وہ شہید حکمرانی کیا کرتے تھے اس کے بعد اس بڑے صغیر پاک و ہند کے اندر کہ جب روشیں بیان تھیں
جب تمہارا اپنے حجرہ اکبر کے اندر تھا
ہزار مسلمانوں کو ہندو کہوں گا، جب کے بعد حضور کی دیانت کے کانوں میں ڈوب گئی، آپ نے اپنے آستانے کو چھوڑ دیا، آپ نے اپنے حجرے پر کو چھوڑ دیا اور صوفی کی طرف رخ کر دیا اور کہا کہ لوگوں یہ شیطان کہتا ہے کہ میں 25,000 مسلمانوں کو ہندو کہوں گا، ابھی ابھی تک صوفی کے اندر پہنچ چکے ہیں، میں چیلنج کرتا ہوں کہ میں اتنی دیر اس زمین سے واپس نہیں جاؤں گا جتنی دیر میں 50,000 لاہور میں رہ کر محبت
مرید ہوں، مسعود کی جب تعلق یہ ہے حمامت دین مدین کی اشاعت کے لیے مسعود میں عمل ہے۔ آپ نے فرمایا تھا 24 سال تک بھی لاہور کی ناتا کی نگری پہ بیٹھ کے اپنے نانے کی حق میں نبوت کا پیرا دوں گا، یہ بکواس کرتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا سنو سنو، آپ نے فرمایا یہ کہتا ہے کہ میں یہاں پر رہوں گا، ارے میرے اللہ تعالیٰ کی بار بار میں اس کا معاملہ ختم ہو چکا ہے۔ ان لوگوں دنیا نے دیکھا، دنیا نے دیکھا، آپ نے 25 مئی 1908 کو لاہور کی سرزمین میں آپ نے اعلان کیا میں انتہائی وطن کا پائے خوشی پائے، میں انہیں دل کی گہرائیوں پر خوشامدید کہتا ہوں۔ اور اپنے دعوے
اپنے دور میں اور
دہیلی کے ساتھ سیادت کو قبول ہے اور اپنی دلہن کو کہتے ہیں جو پہلے ہی رات کی ہو اپنی ہی چار گئی پر اپنی کسی طریقے کو قربت بخشے کو سارے دیکھنے لگ جاتے ہیں اس کو کیوں قریب کیا ہے ماں کی بھی اس کے ساتھ شفقت ساس کی بھی اس کے ساتھ شفقت دوسرے بزرگوں کی گھر والوں کی بھی اس کے ساتھ شفقت یہی وجہ ہے کہ اہل اسلام کے قریب تو آ جاتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ میرے گیری دلہن کے قریب آ گیا میری دلہن کے قریب آ گیا یہ تو اس کا پیارا ہے اس لیے یہ میری بارگاہ کا بھی پیارا ہو گیا جب اس کے ساتھ لگ گیا تو آپ یہ میری بارگاہ سے بھٹکارا نہیں جا سکتا یہ نیک بختوں میں شامل ہو گیا اب بد بختی اس کے قریب نہیں ہو سکتی آنے والا الیکشن ہو آنے والے حالات ہو وہ کوئی بھی آپ کو
چراغ دکھا دیں آپ کو کوئی بھی جنا بڑا چمک دکھا دیں ہم کسی کی چمک میں ہم کسی کی دھمک میں نہیں آئیں گے ہم کسی کی جنا بڑا وہ سیاسی دھمکیاں جو دی جا رہی ہیں جو سیاسی زبان لازیبا زبان استعمال کی جا رہی ہے آج امیر ملت کا یہ جنا بڑا پرزور کارواں اس بات کا تقاضا کرتا ہے بتائے کہ وہ نون لیگ ہو پی پی ہو کاف ہو تحریک انصاف ہو یا دیگر جماعت ہو وہ امریکی پادری کے خلاف کیوں آواز بلند نہیں کر رہی ہے جنہوں نے قرآن پاک گرا ہے آج اس امیر ملت کا جو کارواں ہے آج اس بھارت کے اندر خواتین ہو مرد ہو بوڑھے ہو جوان ہو پرما ہو مشارق ہو قائدین ہو ہر ایک کی آواز پر یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ہر ایک کی آواز میں اس بات کا درد ہے اس بات کا غم ہے غصہ ہے کہ ہم اس امریکی پادری کے خلاف شیشہ پلائی دیوار بن جائیں گے آپ کچھ بھی کر لیں اس پاکستان کے اندر یقیناً بم دھماکے ہوئے ہیں وزارت عالیہ پر جنا بلا خون ریزی کی گئی ہے لیکن ہم ایک بات پوری دلیل کے ساتھ کہہ سکتے ہیں پوری قوت کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ جب تک ایک بھی امیر ملت کا سپاہی موجود ہے جب میں یا رسول اللہ کی صدائے آتی رہے گی تو بم دھماکے ہوں گولیاں چلے کتنے بھی حملے ہوں اس پاکستان سے لاہور سے رسالت کا پرچم ہمیشہ بلند ہوتا رہے گا ہمیشہ جب بھی ایک بھی سنی زندہ ہے ایک بھی غیرت مند سنی زندہ ہے جب بھائی یا رسول اللہ کی صدائے آتی رہے گی شما چھپر سے ہی ہے. حضرات محترم، اگر ہم
کی شخصیت ایسی نظر نہیں آتی جو بیت وقت نجیب الطرفین سید بھی ہو، عالم دین بھی ہو، فقیہ بھی ہو، حامل شریعت بھی ہو، محدث بھی ہو، مفکر بھی ہو، مفسر بھی ہو، حافظ قرآن بھی ہو، قاری بھی ہو، مجدد وقت بھی ہو، جو نجیب الطرفین سید بھی ہو، جو ریت کو امیر کی آزاد کی تنظیم کرے، جو کانے بھی ہو، متوکل بھی ہو، سیاد بھی ہو، حلیم الطبع بھی ہو، فاتح قادیانیت بھی ہو، جو تاجوروں کو تیری شخصیت کو سلام۔